जब मशरक़ वस्ती में ताकत के तवाज़ुन की बात होती है तो एक बारीक सी आबी लकीर पूरी दुनिया की मईशत के ऊपर साया डाल देती है। ये लकीर आबनाए हरमुस है जो खलीज फारिस को खलीज ओमान से मिलाती है। बज़ाहिर ये महज एक समुद्री रास्ता है, मगर दर हकीकत ये आलमी तवानाई की शहरक है। आज जब अमरीका खलीजी खित्ते में अपनी अस्करी मौजूदगी बढ़ा रहा है और ईरान सख्त लहजे में जवाब दे रहा है, तो ये तंग आबी गुजरगाह एक बार फिर आलमी तवज्जो का मरकज बन चुकी है। हालिया दिनों में ईरान की स्ट्रेटेजिक काउंसिल बराए खारजा ताल्लुकात के सेक्रेटरी जलाल फेरोज आबादी ने वाज़ेह अल्फाज में कहा था कि अगर जंग मुसल्लत की गई तो तवानाई की सलामती खतरे में पड़ जाएगी और आबनाए हरमुज़ बंद कर दी जाएगी। ये बयान एक पॉलिटिकल मैसेज नहीं या एक पॉलिटिकल नारा नहीं, बल्कि एक ऐसे मकाम की तरफ इशारा है जिसे दुनिया के खाम तेल का तकरीबन 5वां हिस्सा गुजरने वाली आबी गुजरगाह कहा जाता है। और अगर इस रास्ते में खलल आए तो असर सिर्फ खित्ते तक महदूद नहीं रहेगा, बल्कि एशिया, यूरोप और अमेरिका की मंडियों तक पहुंचेगा। आप सब पर सलामती हूं, मैं यासिर रशीद हूं और आप देख रहे हैं सुनो न्यूज़। नाज़रीन, आबनाए हरमुज़ जोग्राफियाई तौर पे ईरान और ओमान के दरमियान वाक़े, इसके दाखिली और खारजी दहाने करीबन 50 किलोमीटर चौड़े हैं, मगर दरमियान में सबसे तंग मकाम पे इसकी चौड़ाई तकरीबन 40 किलोमीटर रह जाती है। बड़े ऑयल टैंकर पूरे फैलाव में सफ़र नहीं कर सकते, बल्कि मखसूस और निस्बतन तंग शिपिंग चैनल्स में चलते हैं जो अंदाजन 10 किलोमीटर चौड़े होते हैं, उससे ज़्यादा चौड़े नहीं होते। यही महदूद रास्ता इसे स्ट्रेटेजिक तौर पे निहायत हसास बनाता है, क्योंकि किसी भी रुकावट का असर फौरी और वसी होगा। खलीज फारिस के बड़े तेल बरामद करने वाले ममालिक जैसे सऊदी अरब, यूएई, कुवैत और इराक अपनी ज़्यादातर बरामदात इसी रास्ते से भेजते हैं। ईरान खुद भी इसी गुजरगाह पे इन्हिसार करता है। इसके अलावा कतर, जो दुनिया का बड़ा एलएनजी बरामद कुनिंदा है, अपनी गैस की तरसील के लिए भी इसी आबनाए का मोहताज है। फ्रेट एनालिटिक्स कंपनीज के मुताबिक रोजाना औसतन 20 मिलियन बैरल से ज्यादा खाम तेल और दीगर ईंधन इसी रास्ते से गुजरता है, और सालाना बुनियाद पर यह तजारत सैकड़ों अरब डॉलर्स के बराबर बनती है। अगर चंद दिन के लिए भी यह बहाव रुक जाए तो आलमी मंडी में कीमतन फौरन ऊपर जाएंगी। अमेरिका और ईरान के दरमियान ये कशीदगी नई नहीं है। ईरान के जौहरी प्रोग्राम पे इख्तलाफात बरसों से जारी हैं। सिफारती मुज़ाकरात वक्तन फ़वक्तन होते रहते हैं, मगर अदम एतमाद भी साथ साथ बढ़ता रहा है। फरवरी 2026 में अमरीकी महकमा ट्रांसपोर्टेशन की मैरिटाइम एडमिनिस्ट्रेशन ने अमरीकी परचम बरदार जहाज़ों को यह हिदायत दी कि वो ईरानी इलाकाई पानियों से हत्तुल इम्कान दूर रहें। उस हिदायत के फौरन बाद आलमी तेल मंडी में कीमतें 1% से ज्यादा बढ़ गई। अगरचे अगले दिन कुछ कमी भी देखी गई, लेकिन यह रद्देमल इस बात का सबूत है कि बाजार किसी भी मुमकिना खतरे को संजीदगी से लेता है। माजी हमें यह बताता है कि खतरा महज जज्बाती नहीं है। 1980 से 1988 तक जारी रहने वाली ईरान और इराक की जंग के दौरान दोनों ममालिक ने एक दूसरे की तेल बरामदात को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की। उसी दौर को तारीख में टैंकर जंग कहा जाता है। खलीज के पानियों में ऑयल टैंकर्स पे हमले हुए, बहरी बारूदी सुरंगें बिछाई गईं, मिसाइल दागे गए। एक अमरीकी जंगी जहाज यूएसएस सैमुअल बी रॉबर्ट्स बारूदी सुरंग से टकरा गया, जिसके बाद अमरीका ने जवाबी कार्रवाई की। अगरचे ईरान उस वक्त आबनाए को मुकम्मल तौर पर बंद न कर सका, लेकिन उसने जहाजरानी के अखराजात और इंश्योरेंस प्रीमियम में नुमाया इजाफा कर दिया था, जिसका मुआशी बोझ आलमी सतह पर महसूस किया गया। आज सवाल यह है कि अगर कशीदगी खुली जंग में बदलती है तो ईरान आबनाए हरमुज़ को किस तरह बंद कर सकता है। अमेरिकन कांग्रेस की तहकीकाती सर्विस की एक पुरानी रिपोर्ट है। उस रिपोर्ट के मुताबिक ईरान बतदरीज दबाव डालने की हिकमत अमली इख्तियार कर सकता है। वो नेविगेशन पे पाबंदी का ऐलान कर देगा, गुजरने वाले जहाजों के मुआयने या जब्तगी की बात कर सकता है, या तंबीही फायरिंग के जरिए खौफ की फजा पैदा कर देगा कि वहां से कोई गुजरे और फायरिंग करवा दे। उसके अलावा बहरी बारूदी सुरंगें बिछा सकता है, तेज रफ्तार कश्तियों के जरिए हमला कर सकता है, आबदोजों और मिसाइलों का इस्तेमाल भी मुमकिन तरीके हैं। ईरान की बाकायदा बहरिया के साथ साथ पासदाराने इनकलाब की बहरिया भी फाल है। तेज रफ्तार कश्तियां अक्सर जहाज शिकन मिज़ल से लैस होती हैं। महदूद और तंग आबी रास्ते उनके लिए कार्रवाई आसान बना सकते हैं, लेकिन उसी के साथ वो खुद भी अमरीकी या इत्तहादी फजाई हमलों का हदफ बन सकती हैं। एक्सपर्ट्स कहते हैं कि ईरान आर्जी रुकावट जरूर पैदा कर सकता है, मगर तवील मुद्दत तक मुकम्मल बंदिश बरकरार रखना उसके लिए मुश्किल होगा, क्योंकि अमरीका और उसके इत्तहादी समुद्री रास्ता खोलने के लिए अस्करी कुव्वत इस्तेमाल कर सकते हैं। इस सारी सूरत हाल में एक और पहलू भी आम है कि अगर आबनाए हरमुज़ बंद होती है तो सिर्फ तेल ही मुतासर नहीं होगा, आलमी सप्लाई चेन दबाव में आएगी।
ایشیائی معیشتیں جو خلیجی تیل پہ زیادہ انحصار کرتی ہیں فوری طور پہ متاثر ہوں گی۔ توانائی کی قیمتوں میں اضافہ مہنگائی کو ہوا دے گا، جس کا اثر عام صارف تک پہنچے گا۔ ایندھن مہنگا ہوگا تو نقل و حمل، خوراک اور صنعتی پیداوار سب مہنگی ہو جائیں گی۔ اس طرح ایک علاقائی تنازع عالمی اقتصادی بحران کی شکل اختیار کرے گا، اور دوسری جانب ایران بھی اس راستے پہ انحصار کرتا ہے۔ اگر وہ اسے مکمل بند کرتا ہے تو اس کی اپنی برآمدات بھی متاثر ہوں گی۔ اس لیے بہت سے تجزیہ کاروں کی رائے یہ ہے کہ آبنائے ہرمز کو بند کرنے کی دھمکی زیادہ تر دباؤ ڈالنے کی حکمت عملی ہوتی ہے۔ عملی اقدام کم ہی دیکھنے کو ملتا ہے، پھر بھی خطرہ موجود رہتا ہے، کیونکہ غلط فہمی، حادثاتی جھڑپ یا محدود کارروائی بھی بڑے تصادم کا آغاز بن سکتی ہے۔ برطانیہ کی خفیہ ایجنسی کے سابق سربراہ سر ایلیکس ینگر نے ماضی میں یہ کہا تھا کہ آبنائے ہرمز کی بندش ناقابل یقین معاشی مسئلہ پیدا کرے گی، کیونکہ اس کا اثر براہ راست تیل کی قیمت پہ پڑے گا، اور یہی آج بھی درست ہے۔ عالمی طاقتیں اس لیے بار بار واضح کرتی ہیں کہ وہ اس اسٹریٹجک راستے کو عالمی توانائی کی فراہمی روکنے کے لیے استعمال نہیں ہونے دیں گی۔ آبنائے ہرمز کی ممکنہ بندش صرف تیل کی ترسیل کا مسئلہ نہیں ہے، یہ عالمی معیشت، مالیاتی منڈیوں، سفارتی صف بندیوں اور عسکری حکمت عملیوں کا بھی ایک ہمہ گیر بحران ہوگا۔ اگر یہ راستہ وقتی طور پر بھی معطل ہوتا ہے تو اس کے اثرات مرحلہ وار اور کئی لیئرز پہ سامنے آئیں گے۔ سب سے پہلا جھٹکا عالمی منڈیوں میں قیمتوں کی صورت میں آئے گا۔ خام تیل کی فی بیرل قیمت اچانک بڑھ جائے گی، اس کے ساتھ ہی گیس، پیٹرول، ڈیزل اور پیٹرو کیمیکل مصنوعات کی لاگت میں اضافہ ہو جائے گا۔ تیل صرف ایندھن نہیں، وہ پلاسٹک، کھاد، ادویات اور بے شمار صنعتی اشیاء کی تیاری کا بنیادی جزو ہے۔ اس لیے اثرات صرف پمپ تک محدود نہیں رہیں گے، بلکہ فیکٹری، زرعی شعبے اور سپلائی چین تک پھیلیں گے۔ توانائی کی قیمتوں میں اضافے سے افراط زر میں نئی لہر آئے گی، اور وہ معیشتیں جو پہلے ہی بلند مہنگائی اور شرح سود کے دباؤ میں ہیں وہ مزید کمزور ہوں۔ مرکزی بینکس کو شرح سود برقرار رکھنے یا مزید بڑھانے کا مشکل فیصلہ کرنا پڑے گا، جس سے ترقی کی رفتار سست ہوگی، بے روزگاری میں اضافہ ہوگا۔ میں اینڈ والا سینیریو آپ کو بتا رہا ہوں۔ پھر شپنگ انڈسٹری بھی شدید دباؤ میں آئے گی۔ آبنائے ہرمز کے ذریعے روزانہ درجنوں آئل ٹینکر اور LNG بردار جہاز گزرتے ہیں۔ اگر یہ راستہ بند یا غیر محفوظ قرار دیا گیا تو جہازوں کی انشورنس لاگت میں کئی گنا اضافہ ہوگا۔ بعض شپنگ کمپنیز عارضی طور پہ اس علاقے میں سفر روک دیں گی، جس سے رسد میں مزید رکاوٹ ہوگی۔ متبادل راستے ضرور موجود ہیں، مگر ان کی گنجائش محدود ہے۔ پائپ لائنز کے ذریعے کچھ مقدار منتقل کی جا سکتی ہے، مگر اس خلا کو مکمل طور پہ پر نہیں کر سکتے جو آبنائے ہرمز کی بندش سے پیدا ہوگا۔ اس کے علاوہ پائپ لائنز بھی جغرافیائی اور سیاسی خطرات سے خالی نہیں ہوتی۔ عسکری سطح پہ خلیج فارس میں بحری افواج کی موجودگی بڑھ سکتی ہے۔ امریکہ اور اس کے اتحادی پہلے ہی اس خطے میں گشت کرتے ہیں، اور کسی بھی کشیدگی کی صورت میں بحری بیڑے کی تعیناتی میں اضافہ ہو جائے گا۔ اس سے حادثاتی جھڑپ یا غلط فہمی کے امکانات بھی بڑھ جائیں گے، جو بحران کو مزید سنگین بنا سکتے ہیں۔ عالمی طاقتوں کی سفارتی سرگرمیاں بھی تیز ہوں گی۔ چین جو توانائی کا بڑا درآمد کنندہ ہے، ممکنہ طور پہ بیک چینل مذاکرات کو ترجیح دے گا تاکہ رسد برقرار رہے۔ یورپی ممالک بھی کشیدگی کم کرنے کی کوشش کریں گے، کیونکہ توانائی کی قیمتوں میں اضافہ ان کی کمزور صنعتی معیشتوں کے اوپر براہ راست اثر ڈال سکتا ہے۔ خلیجی ریاستوں کے لیے یہ صورتحال جو ہے وہ دو دھاری تلوار ہوگی۔ ایک طرف قیمتوں میں وقتی طور پہ اضافہ جو ہے ان کی آمدنی بڑھا سکتا ہے، دوسری طرف طویل تعطل سے ان کی برآمدات متاثر ہوگی اور عالمی خریدار متبادل سپلائرز کی طرف جائیں گے۔ اس کے نتیجے میں طویل مدتی مارکیٹ شیئر میں کمی کا خطرہ موجود ہوگا۔ مالیاتی منڈیاں رد عمل فوری دیں گی، سٹاک مارکیٹس میں شدید اتار چڑھاؤ ہوگا، خاص طور پہ ایئر لائنز، شپنگ اور مینوفیکچرنگ سے وابستہ کمپنیز کے شیئرز گریں گے۔ اس کے برعکس توانائی کی کمپنی جو ہیں ان میں شیئرز میں عارضی اضافہ ہوگا، سونے اور دیگر محفوظ اثاثوں کی طلب بڑھے گی، خوراک کی عالمی قیمتیں متاثر ہوں گی، کھاد کی تیاری میں قدرتی گیس کلیدی کردار ادا کرتی ہے اور گیس کی قیمت میں اضافہ زرعی پیداوار کی لاگت بڑھائے گا۔ ترقی پذیر ممالک میں خوراک کی مہنگائی سماجی بے چینی کو جنم دے گی۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ امریکہ کیوں حملہ نہیں کر رہا؟ یہ جو بے شمار طاقتیں اس وقت خطے کے اندر موجود ہیں، ان کو یہ تمام منظرنامہ نظر آتا ہے۔ وہ اس لیے جا کے کہتے ہیں کہ امریکہ بہادر، اگر آپ نے اس طرح کا کچھ کرنا ہے اور انہوں نے متبادل کر دیا تو تیرا جانا کچھ نہیں، ہمارا رہنا کچھ نہیں۔ اسی وجہ سے یہ تمام ممالک بیچ میں پڑے ہوئے ہیں۔ تجدید توانائی کی طرف منتقلی کو ترجیح تو دے سکتے ہیں بہت سارے ممالک، لیکن ایسے جغرافیائی خطرات سے انحصار کم ہوگا۔ شمسی اور ہوا سے بجلی پیدا کرنے کے منصوبوں میں سرمایہ کاری تو بڑھے گی، لیکن علاقائی سیاست میں بھی صف بندیاں بدلیں گی۔ کچھ ممالک غیر جانبدار رہنے کی کوشش کریں گے، جبکہ کچھ کھول کے ایک فریق کے سامنے
اور یا اس کے ساتھ کھڑے ہوں گے، یہ کشیدگی وسیع تر مشرق وسطیٰ کی سیاست پہ اثر انداز ہوگی، جہاں پہلے ہی کئی تنازعات موجود ہیں۔ اگر بندش طویل ہوگی تو عالمی سطح پہ اسٹریٹجک پیٹرولیم ذخائر کھولنے کا فیصلہ ہوگا۔ وہ کیا ہوتے ہیں؟ کئی ممالک کے پاس ہنگامی ذخائر موجود ہوتے ہیں جو عارضی ریلیف دے سکتے ہیں، مگر یہ بھی محدود مدت کے لیے کافی ہوتے ہیں، اور ایران کے لیے بھی یہ قدم مکمل طور پر فائدہ مند نہیں ہے۔ اس کی اپنی برآمدات اور معیشت متاثر ہوگی، عالمی دباؤ میں اضافہ ہوگا، مزید پابندیاں یا سفارتی تنہائی کا خطرہ بڑھے گا۔ تو آخر کار آبنائے ہرمز کی بندش ایک ایسا منظرنامہ ہے جس میں کوئی بھی فریق مکمل طور پہ محفوظ نہیں رہتا۔ یہ اقدام اگر عملی صورت اختیار کرتا ہے تو اس کے اثرات صرف خلیج تک محدود نہیں رہیں گے، ایشیا، یورپ، امریکہ اور افریقہ تک پھیلیں گے۔ تو اس لیے اب بیچ میں کئی چودھری پڑے ہوئے ہیں، اور ان چودھریوں کی نسبت اب دیکھنا یہ ہے کہ ون ون سچویشن دونوں کے لیے کیا ہوتی ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔